बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात में मुख्तरम और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। हम जब भी सफ़र करते हैं, ट्रेन में करें, बसों में करें, अपनी गाड़ी में करें, तो रास्ते में जहाँ रंग रंग के मंजर और फसलें और लोग मिलते हैं, वहाँ उन लोगों से भी मुलाकात होती है जिनको हम न जानते होते हैं, ना जिनकी शक्लें देखी होती हैं, ना जिनकी शक्लें कभी देखनी होती हैं। वो बरसरे ज़मीन नहीं होते, ज़ेरे ज़मीन होते हैं और उनके घर एक कब्र की सूरत में होते हैं। पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ सूबों में मुख्तलिफ़ रवायात हैं। पंजाब में बाकायदा कब्रिस्तान होते हैं, उनकी दीवारें होती हैं और वहाँ गोटन वगैरह भी होते हैं। KPK में लोगों ने छोटे छोटे कब्रिस्तान अपनी ज़मीन में, अपनी गोट में और इस तौर पर सड़कों के किनारे, ख़ास तौर पे जब ज़लज़ला आया था तो ज़लज़ले के बाद ज़ाहिर है इतने ज़्यादा लोग फौत हुए, तो जगह जगह छोटी छोटी जगहों पे ऊंचे नीचे आपको नज़र आते हैं। अभी 2-4 रोज़ पहले आई बिन टू पेशावर, तो पेशावर से वापसी पे मोटरवे पे 1-2 जगह हमारी बस रुकी और नमाज़ पढ़ने के लिए। अच्छा, ये मुख्तलिफ है, पंजाब में नमाज के लिए बसें नहीं रुकती, KPK में हर नमाज के लिए रुकती हैं, असर के लिए, मगरिब के लिए, इशा के लिए शायद बीच में नहीं वक्त आया। और इसमें चूँकि लोगों का प्रेशर इतना होता है, सोशल प्रेशर, तो बसें रुकती हैं, आते हुए भी जाते हुए भी, जिस पे गए। अच्छा, वहाँ जो कब्रिस्तान छोटे छोटे नज़र आते हैं, तो मेरा मामूल ये है कि मैं वहाँ रुक के उनको देखता हूँ और अस्सलामु अलैकुम या अहलल कुबूर ये अदा करता हूँ। जो हदीस के अल्फाज हैं वो तो थोड़े से ज़्यादा हैं, उसमें एक दुआ भी है और दुआ के बाद उनसे कहा गया है कि अल्लाह तुम पे सलामती रखे, हम भी यहाँ तुम्हारे पास आने वाले। आई डोंट नो आप क्या करते हैं, ख़वातीन कब्रों को देखती हैं या नहीं देखती, मर्द आमतौर पे अवॉइड करते हैं या जो इस्लाम कहते हैं, या बंदा जो सोचता है कि मैं तो इनको जानने वाला भी नहीं हूँ, कौन है कौन नहीं है, कौन माँ कौन बाप कौन फैमिली कौन बरादरी। लेकिन ये जो जुमले हैं उनकी सलामती के भेजने वाले, ये मेरा मामूल क्यों बना और इस मामूल से मुझे क्या राहत और आसूदगी मिलती है। मुमकिन है ये तजुर्बा आप करके देखें, आपको भी अच्छा लगे। मुझे कश्मीर में जाने का मौका मिलता है, कश्मीर में भी जगह जगह दरिया के साथ साथ और सड़कों के साथ साथ छोटे छोटे कब्रिस्तान, बच्चे भी होते हैं, बड़े भी होते हैं। बहुत साल पहले मैंने एक बुज़ुर्ग हैं अली मरफ़की, उनके बारे में पढ़ा कि उन्हें अचानक याद आया कि मेरा एक दोस्त जो फौत हो गया था, मेरी उनके जनाजे पे और अलविदाई मुलाकात नहीं हो सकी थी, तो वो उसके कब्र पे गए। तो पहले जाके उन्होंने नफल पढ़े या नमाज पढ़ी। ज़ाहिर कब्रिस्तान में नमाज तो नहीं कोई भी पढ़ता, नफल ही पढ़े होंगे, उसके लिए पढ़े होंगे। फिर उन्होंने हाथ उठा के उसके इसाले स्वाब के लिए फातिहा पढ़ी। हमारे यहाँ फातिहा पढ़ने में सूरह फातिहा पढ़ते हैं, 3 दफ़ा कुल हुवल्लाह पढ़ते हैं। इत्तेफाक ये कि वहाँ बैठ के उसको वो याद करने लगे, उसके बारे में सोचने लगे, तो उन पे एक ऊँग तारी हुई। यानी बेख्तियार आप होता कि आपकी आंख लग गई और आपका जो सर था वो कब्र के साथ टच हो गया। उन्होंने ख्वाब में देखा कि उनका दोस्त जंजीरों से और संगलों से बंधा हुआ है और बहुत कर्ब में है। तो उन्होंने पूछा, ए मेरे दोस्त, ए मेरे अजीज, ये तुम्हारे साथ क्या हुआ? उसने कहा, जब से मैं मरा हूँ तो मेरे साथ अजाब की यही सूरत है, मुझे रंग रंग के अजाब दिए जाते हैं, और लेकिन ये जो इतनी भारी जंजीरें मैंने पहनी हुई हैं, ये मुश्किल अजाब है, नाकाबिले बर्दाश्त है, इनका बोझ भी और ताफुन भी। उनकी डर के आँख खुल गई। वहाँ से वो लरसते हुए अपने घर पहुँचे और जैसे इंसान बीमार हो जाता है, अजाब देखकर, दूसरे की करब देखकर, तकलीफ देखकर, कोई भी नॉर्मल इंसान नॉर्मल नहीं रह सकता। मुसलसल उनके लिए दुआ करते रहे और दुआ पढ़ते रहे, इसाले सवाब करते रहे। 2 दिन गुजर गए, तीसरे दिन सोए हुए थे तो अचानक आंख लगी, तो फिर उसी को देखा। तो वो इतना खुश, मुतमिन और मसरूर, उसने एक कोई जैसे बादशाह फरगल पहनते हैं वो पहना हुआ, चेहरे पे उसके नूर का हाला, और वो चल रहा हो, साथ उसके मुमकिन है हुरो गुलमान भी हो। तो हैरत से कहा कि ए मेरे दोस्त, ए मेरे रफीक, तुम्हें क्या हुआ? कहाँ वो अजाब, कहाँ ये राहत? तो उसने कहा कि मिस्र से एक काफिला जा रहा था और उस काफिले में जो एक ताजर था, उसने वहाँ कब्रिस्तान में खड़े होकर कहा, या अस्सलाम वालेकुम या अहलल कुबूर, और मैं तुम पे सलामती भेजता हूँ, चूंकि अल्लाह के रसूल ने तुम पे सलामती भेजी, और उन्होंने तुम्हारी कब्रों को देखने का हुक्म दिया, ज़ियारत करने का हुक्म दिया, जाके इबरत हासिल हो।
اور میرا رب تم سب کو معاف کرے. اور جتنی میں نے یہ پڑھی ہے آیت اور اسلام کیا ہے، اگر اس کا کوئی اجر ہے تو اللہ تعالیٰ صرف ان قبروں پہ نہیں، امت کے ساری ہی قبروں پہ اس کو بانٹ دے. کہا جو اجر میرے حصے میں آیا، میرا عذاب مجھ سے ٹل گیا. خاتون حضرات، یہ کسی اور کا معاملہ ہو تو ظاہر ہے ہم پہ وہ والی کیفیت نہیں ہوتی. لمحہ بھر کو سوچیں کہ ہم تو وہ لوگ ہیں کہ گھر کے سامنے قبرستان ہو تو گھر نہیں لیتے، اتنا ہم قبروں سے ڈرتے ہیں. اور زیارت قبور کے لیے تو ذرا مردوں کو تو ہے کہ جانا چاہیے، عورتیں نہ جائیں، لیکن مردوں کو تو جانا چاہیے. میں جب کسی گاؤں گوٹھ اور سڑک کنارے ویران ٹوٹی ہوئی قبروں کے پاس سے گزرتا ہوں، بعض دفعہ انسان رک جاتا ہے، بعض دفعہ نہیں رکتا، لیکن ساتھ اس وقت میں آنکھیں بند کر کے یہ کہتا ضرور ہوں کہ اے احالیہ نے یہ اس قبرستان، میں نہیں جانتا تم کیسے تھے، نیک تھے بد تھے، پر میرا رب تم پہ مہربان ہو. اور میں ایک انجان آدمی صرف اس آس پہ، اس امید پہ تم پہ سلامتی بھیج رہا ہوں کہ کل جب میں مر جاؤں گا، میں کسی ایسی ہی قبر میں لیٹا ہوں گا تو وہاں سے پاس گزرنے والا کوئی انجان، کسی بھلے آدمی کا بیٹا وہاں رک کے یہی الفاظ دہرا دے کہ اس قبر میں، ان قبروں میں لیٹے ہوئے لوگوں کو میں نہیں جانتا. تو بہت سارے سال بیت چکے ہوں گے اور قبر میں لیٹے والے مجبور اور محض لوگ ہوتے ہیں. یہ کچھ نہیں کر سکتے، نہ کوئی دعا مانگ سکتے ہیں، نہ اپنے نامہ اعمال کو بڑھا سکتے ہیں. ان کے لیے تو پیچھے والے ہیں، وہ اظہار محبت کریں تو ان کی بخشش ہوتی ہے. یہ جو انجان لوگوں کے لیے، اندیکھے لوگوں کے لیے دعا ہے، جتنی زیادہ یہ بے لوث ہو سکتی ہے، جتنی زیادہ یہ بے ریا ہو سکتی ہے، کیا خیال ہے کوئی اور ہو سکتی ہے؟ چلے ہم اپنے کسی پیارے کے پاس جائیں تو محبت میں چلے گئے، کسی کے ساتھ چلے گئے تو مربت میں چلے گئے، پر اس میں تو نہ محبت ہے نہ مربت ہے، کوئی لحاظ نہیں ہے، صرف ایک اللہ کے رسول کی پیروی ہے. اچھا، بخاری اور حدیث جو مسلم ہے، دونوں میں بلکہ صحاح میں بعض احادیث ہیں جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، بلکہ ایک تو یہ بڑی مزے کی ہے کہ انہوں نے پوچھا کہ وہ فلاں خاتون کیا ہوئی. اچھا، وہ ایک حبشی خاتون تھی جو روز آ کے مسجد نبی کو صفائی کرتی تھی، تو وہ بیچ میں فوت ہو گئی. تو صحابہ نے اس کو غیر اہم جان کر اللہ کے رسول کو نہیں بتایا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، اور آئی ڈونٹ نو انہیں ناگواری کا اظہار کیا یا نہیں کیا، لیکن اس کی قبر پہ گئے اور اس کی قبر پہ جا کے فاتحہ پڑھی، اس کے لیے ہاتھ اٹھا کے دعا کی. انفیکٹ اللہ کے رسول سے محبت اور ان کی اطاعت کا یہ تو پیمانہ بھی ہے کہ آپ اس محبت کا اظہار ان کے ساتھ کر لیں کہ جو وہاں ان قبروں میں لیٹے ہوئے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کبھی ایسے بیٹھے ہوئے صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ، کیا ہم جو دعا کرتے ہیں ان کو کوئی فرق پڑتا ہے؟ کیا یہ ہماری بات سنتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم سے زیادہ سنتے ہیں اور تم سے خیر کی اور بھلائی کی توقع رکھتے ہیں کہ تم ان کے لیے دعا کرو. پھر آپ نے اس موقع پہ فرمایا، یہ بھی اس حدیث کا حصہ ہے، اور میں نے بطور خاص فیصل آباد فون کر کے طارق جمیل صاحب کے جو عزیز ہیں مفتی اویس صاحب، وہ ان کے پورے HR کے معاملات کو دیکھتے ہیں، ان سے میں نے پوچھا کہ مجھے اس کا ریفرنس چاہیے. تو انہوں نے بتایا کہ یہ بخاری کی حدیث ہے، اور ایگزیکٹ الفاظ انہوں نے بتایا کہ آپ نے فرمایا کہ ایک دفعہ ایک آدمی فوت ہوا اور اس کے نامہ اعمال میں کوئی اجر نہیں تھا، کوئی ثواب نہیں تھا، اس کو سزا مل رہی تھی. تو پھر ایک روز اچانک اس میں سے سزا میں سے کمی ہوئی، تو اس نے فرشتوں سے پوچھا میرے ساتھ یہ کیا ہوا؟ تو اس کو جواب دیا گیا کہ تمہارا جو بیٹا چھوٹا تھا وہ بڑا ہوا. اس نے اللہ کا نام لیا، تو اللہ کو اس بچے کے اپنا نام لینے پہ حیا آئی اور خوشی ہوئی، اور اللہ نے حکم دیا کہ اس کا بچہ، اس کا صدقہ جاریہ آغاز ہوا تو اس کا اجر اور اس کی راحت اس کو پہنچاؤ، اور اس کے گناہ میں اور اس کے عذاب میں کمی کرو. کبھی ایسا کر کے دیکھیے گا آتے جاتے، کیونکہ ہمیں یہ روز موقع ملتا ہے. ہم چونکہ بے دھیانی میں ہوتے ہیں، صرف اپنے بارے میں سوچتے ہیں، بیٹیاں ہوں یا بیٹے ہوں، بڑے ہوں یا بوڑھے ہوں، جانا تو ایک سب نے وہی ہے، اور بڑی شاندار جگہ ہے. یہ قبرستان کوئی بری جگہ نہیں ہے. اللہ کے رسول کی حدیث ہے، جنت کے باغوں میں سے ایک باغ یا جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا. تو ہم کیوں جہنم کے بارے میں سوچیں؟ جب زندگی اچھی گزارنی ہے تو پھر جنت کے باغوں میں سے انشاءاللہ یہ باغ ہمارے لیے ہوگا. اور ہم سے پہلے جو گئے ہوئے ہیں
اور ان کے پیچھے والے ان کو بھول گئے ہیں، تو کبھی کبھی گزرتے ہوئے ان کو سلام بھی پڑھا کریں، ان پر سلامتی کی دعا بھی پڑھ دیا کریں، اور اگر تھوڑا سا دل اور مومن ہو اور نرم ہو، سافٹ ہو، تو گزرتے گزرتے آیت الکرسی پڑھ دی، قل هو اللہ پڑھ دیا، کوئی اور سورت پڑھ دی، اور اس کا اجر ایسے جیسے دانے بکھیرتے ہیں، یہ دانے اجر و ثواب کے ساتھ اگتے ضرور ہیں، ان کے لیے بھی اگیں گے کل، آپ کے لیے اور میرے لیے بھی اگیں گے۔ اختر بات کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔